ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुंचे हैं। वो बतौर सदर पहले सरकारी दौरे पर पाकिस्तान आए हैं। आज ईरानी सदर पहले लाहौर पहुंचे तो मुस्लिम लीग नून के सदर मियां नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने उनका इस्तकबाल किया। ईरानी सदर ने शायर मशरिक अल्लामा इकबाल के मज़ार पर हाजिरी भी दी। ईरानी सदर मज़ार इकबाल पर हाजिरी के बाद इस्लामाबाद पहुंचे, जहां एयरपोर्ट पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उनका इस्तकबाल किया। इस दौरे में पाकिस्तान और ईरान के माबैन आला सतह के वफूद के इजलास होंगे। पाकिस्तान के दौरे पर रवानगी से पहले ईरानी सदर का यह कहना था कि दौरे का मकसद तिजारती और इक़्तिसादी ताल्लुकात को फ़रोग़ देना है। पाकिस्तान के दौरे के दौरान सरहदी सलामती और इलाकाई अमन के अमूर पर भी बहस होगी और कोशिश है कि 2 तरफ़ा तिजारत का हजम $10 अरब तक पहुंचे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और चीन के वन बेल्ट रोड मंसूबे में फ़ाल शिरकत के भी वो ख़्वाहां हैं। ईरान और पाकिस्तान के ताल्लुकात को इस तनाजुर में भी देखना अहम होगा कि पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात में भी दूसरी तरफ बेहतरी देखी जा रही है। गुज़िश्ता दिनों में पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान हाई लेवल राब्ते भी हुए हैं, जिसका अंदाज़ा एक लगाया जा रहा है कि इसका असर 2 तरफ़ा भी हो सकता है और पाकिस्तान ऐसा किरदार अदा करने की पोजीशन में आ सकता है जिससे ईरान और अमरीका के ताल्लुकात भी बेहतर हों। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान एक बड़ा इशू इस वक्त बलूचिस्तान में भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी भी है। ये इशू कलीदी हैसियत रखता है और हालिया ईरान इसराइल तनाज़े के दौरान में भी जिस तरह भारत ने इसराइल की हमायत और सपोर्ट की, उसके बाद पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात में एक नया पोटेंशियल भी देखा जा रहा है। ये जो दौरा है ये कितना अहम है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं उस तनाजुर में क्या पाकिस्तान कोई ऐसा किरदार अदा करने की पोजीशन में है कि जिससे खित्ते में सिक्योरिटी के मामलात बेहतर हो। इस हवाले से प्रोग्राम में जब वो बात होगी, आसिफ दुरानी साहब साबिक सीनियर अधिकार हैं, वो मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। ईरान में पाकिस्तान के सफ़ीर भी रह चुके हैं, उनसे इस हवाले से बात करते हैं। आसिफ दुरानी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त। आसिफ दुरानी साहब, सबसे पहले तो फरमाइएगा कि ये जो पहला सरकारी दौरा और ख़ास तौर पर जो है वो ईरान इसराइल तनाज़े के बाद, इसको आप किस तरह से देखते हैं, कितना सिग्निफिकेंट है ये दोनों मुल्कों के लिए? जी शुक्रिया। मेरे ख्याल में तो ये इसकी अहमियत तो रिट्रेट करने की ज़रूरत नहीं है और ये जिस बैक ड्रॉप में हो रहा है, जो ईरान पे इजराइल का हमला हुआ, 12 दिन की जंग रही, तो उस सिलसिले में जो पाकिस्तान ने ईरान की जिस तरह से हिमायत की, तो ये एक मेरे ख्याल में उनका एक रेसिप्रोकल विजिट है। और अगर आपको याद हो, जब इंडिया ने पाकिस्तान पे हमला किया, ईरान ने एक मुस्बत किरदार अदा किया, तो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ईरान का विजिट किया था और ईरानी लीडरशिप से का शुक्रिया अदा किया था फॉर द सपोर्ट। तो ये एक बात तो ये तय है। दूसरा ये है कि ईरान पाकिस्तान का इमीडिएट नेबर है, ब्रदर मुल्क है और हमेशा से दोनों ममालिक ने एक दूसरे को बायलैटरली एज वेल एज मल्टीलैटरली सपोर्ट किया है। वो नाम को फोरम हो, ECO हो, OIC है, या फॉर दैट मैटर SCO है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो दोनों ममालिक ने अपनी कॉमन पोजीशंस इश्यूज पर अडॉप्ट की हैं। तो ये एक और इसका मतलब हाईलाइट करने की ज़रूरत है। और इससे बढ़कर ये है कि जो ईरान और पाकिस्तान के दरमियान जो आपस में ताउन है और जिस तरह से तिजारत बढ़ रही है, ये खुशाइन बात है। जी ठीक है, राइट। लेकिन आसिफ दुरानी साहब, इस वक्त दूसरी तरफ पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में जो बेहतरी है, आपके ख्याल में पाकिस्तान को ऐसा किरदार अदा करने की पोजीशन में है कि जहां पर अमेरिका और ईरान के माबैन पाकिस्तान किसी भी किस्म का ताल्लुकात की बेहतरी में कोई किरदार अदा कर सकता है? देखिए, हम ईरान के मफादात को लुक आफ्टर करते हैं वाशिंगटन में। पाकिस्तान का जो ईरान का इंटरेस्ट सेक्शन है वो वाशिंगटन में, पाकिस्तान की एम्बेसी में। ईरान के जो डिप्लोमेटिक बैग है वो हमारी एम्बेसी तेहरान के जरिए वाशिंगटन जाती है। तो ये आज की बात नहीं है, जब से रेवोल्यूशन हुआ है उस वक्त से पाकिस्तान ईरान के इंटरेस्ट को अमेरिका में वॉच करता है। फिर ईरान के तकरीबन कोई 15 लाख ईरानी जो हैं वो अमेरिका में हैं, उनकी जो काउंसलर एक्सेस वगैरह है वो ईरानी डिप्लोमेट थ्रू पाकिस्तानी सेक्शन जो है वो लुक आफ्टर करते हैं। तो ये
پرانی وہ ہے کوآپریشن چلی آ رہی ہے، اور اس میں جو امریکہ اور ایران کے درمیان جو کچھ ہوا اس میں ہماری جو میڈیٹری ایفرٹ تھی وہ اس کو ظاہر سراہا گیا، کیونکہ اگر آپ آس پاس نظر ڈالیں تو جو پاکستان کی پوزیشن ہے، جو کریڈیبلٹی ہے اس سلسلے میں، وہ میرے خیال میں کسی اور کی نہیں ہے، اور اس میں کمفرٹ لیول کی بات ہے۔ ایران کا جو کمفرٹ لیول پاکستان کے ساتھ تھا اور اسی طرح امریکہ کا جو کمفرٹ لیول پاکستان کے ساتھ تھا، تو یہ ایک آئیڈیل کمبینیشن بنتا تھا جس کے تحت پاکستان اپنا جو ہے رول ادا کر سکتا جی رائٹ۔ لیکن موونگ فارورڈ خاص طور پر جو پاکستان امریکہ کے تجارتی تعلقات بڑھانے کی بات ہو رہی ہے اور دوسری طرف پاکستان اور ایران کے درمیان بھی تجارت کی بات ہو رہی ہے، آپ کے خیال میں دونوں طرف یہ تعلقات کو آگے بڑھانے میں پاکستان کی خارجہ پالیسی کے لیے کوئی چیلنج ہو سکتا ہے؟ دیکھیے چیلنج جب آپ امریکہ کے ساتھ بات کرتے ہو تو وہ جو ہے ہر سٹیپ پہ ایک چیلنج ہے، چاہے امریکہ کی دوستی ہو یا اس کی دشمنی ہو۔ لیکن اس وقت جو صورتحال ہے، ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ایران ہمارا نیکسٹ ڈور نیبر ہے۔ امریکہ کی خواہشات ایران کے بارے میں کچھ بھی ہو سکتی ہیں، لیکن ہم جو ایران کے ساتھ ہمارا جو تعلق ہے وہ ہسٹورک ہے اور اس نے رہنا ہے۔ امریکہ کی جو ہے پریفرنسز بدل سکتی ہیں، لیکن ایران ہمارا نیبر ہے، ہم اپنا نیبر بدل نہیں سکتے، تو اس لیے ہمارے پرائورٹیز بھی اس کے مطابق ہوں گے اور ہم اپنے جو انٹرسٹ ہیں اس کو واچ کریں گے۔ رائٹ۔ اور اسی ڈپلومیسی میں ہم نے دیکھا کہ جو ایران اسرائیل تنازع کے دوران بھارت کا کردار تھا اور جس طرح سے بھارت کا اسرائیل کے ان حملوں پر موقف تھا، اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان اور ایران کے درمیان تعلقات میں خاص طور پر جب انڈین ایکویژن کو دیکھتے ہیں اور ان کا کردار اس خطے میں جو ہے وہ دیکھتے ہیں، آپ کو وہاں پر کوئی نیا پوٹینشل جو ہے وہ نظر آتا ہے، یا پھر اور وہ ریلیشن شپ بھی جو ایران کی پاکستان اور دوسری طرف بھارت کے ساتھ ہے وہ بھی ری سیٹ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں یہ ہم مطلب یہ سیکیورٹی آسپیکٹ جو ہے اس میں سب سے بڑھ کر جو پاکستان کی پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک سپورٹ ایران کو حاصل رہی وہ بہت اہم تھی، اور یو این سیکیورٹی کونسل میں یہ پاکستان، رشیا اور چائنا نے مل کر جو ہے ایک ریزولوشن موو کی، تو یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ پاکستان نے ایران کو کے ساتھ اس طرح سے کھڑا رہا کہ ایران کے ساتھ زیادتی ہوئی، ایران پہ حملہ کیا گیا، اور یہ اسرائیل نے جو اس کو آغاز کیا وہ ملک ہے جو خود ایک نیوکلیر انڈکلیئرڈ نیوکلیر پاور ہے اور اس کے پاس تو ایکچولی نیوکلیر ویپن ہے، وہ کس منہ سے ایران کے ساتھ اس لہجے میں بات کر سکتا ہے، جبکہ ایران این پی ٹی کا ممبر ہے اور وہ این پی ٹی کے جو شرائط ہیں ان کو پورا کرتا ہے، اور یہ چیزیں جو ہے وہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ اسرائیل اور امریکہ ایران کو نیوکلیر کیپیبل نہیں بننے دیں گے، کیونکہ آپ اگر لو انریچ یورینیم کی ٹیکنالوجی اور اس کے کیپیبلٹی آپ کو حاصل ہو جاتی ہے، دسترس حاصل ہو جاتی ہے، تو پھر یہ آپ کو ہائی انریچ یورینیم کی طرف جانے میں روک نہیں سکتی، تو اصل وجہ یہ ہے۔ اور دوسرا ان کا مطمع نظر یہ تھا کہ ایران میں رجیم چینج کی طرف آئیں، جو کہ جس میں ان کو ناکامی ہوئی، بلکہ اس حملے نے تو ایرانی نیشنلزم کو اور مضبوط کر دیا ہے۔ اگر وہ لوگ جو کلرجی کے مخالف تھے وہ بھی اب ان کے پیچھے کھڑے ہیں، کیونکہ اسرائیل اور امریکہ نے ایران کے جو ایک کنسنسس پروگرام ہے نیوکلیر کا اس کو چیلنج کیا۔ ٹھیک ہے۔ اور آصف درانی صاحب، جو بلوچستان ہے یہ بھی سیکیورٹی کے حوالے سے اور اکانومی کے حوالے سے دونوں ملکوں کے درمیان ایک بڑا فلیش پوائنٹ ہے، آپ ان دونوں حوالوں سے جو بلوچستان کی صورتحال ہے وہاں پر ان دونوں ملکوں کے تعلقات کی اہمیت کیا سمجھتے ہیں؟ کیا ہو سکتی ہے یہ کوآپریشن؟ دیکھیے ایران اور پاکستان سیکیورٹی ڈومین میں تو بلوچستان کے کانٹیکس میں تعاون کر رہے ہیں، ہمیں بھی بی ایل اے اور دوسرے ٹیررزم کا سامنا ہے، اور ایران کو بھی جیش عدل کی طرف سے پرابلمز ہیں، اور ایک پرابلم یہ ہے کہ جو ایزمنٹ رائٹس ہیں دونوں ملکوں میں، جس میں 60 کلومیٹر آن ایچ سائڈ جو ہے وہ قبائلی لوگ ٹریول کر سکتے ہیں، اس کی آڑ میں ہمارے بھی ٹیررسٹ ادھر چلے جاتے ہیں اور ان کے یہاں آ جاتے ہیں، لیکن ایک چیز واضح ہے کہ پاکستان نے جیش عدل کے کانٹیکس میں پاکستان کا اپریہنشن ریٹ 100% رہا ہے، اور ایران سے بھی جو ہے اب وہ جو تعاون ہے اس میں جو ہے وہ
جاری ہے، اور اس وقت بارڈر کے ایریاز میں دونوں طرف سے یہ ایک بہت بہترین تعاون چل رہا ہے. لیکن مسئلہ ہے اس کے پولیٹیکل آسپیکٹس ہیں، ان کو پولیٹیکلی ڈیل کرنے کی ضرورت ہے. اور جو کائنیٹک ہیں وہ اس وقت جب فل پروف وہ ہو، ایویڈنس ہو، تو اس کے مطابق عمل کرنے کی ضرورت ہے. تو مجھے یقین ہے کہ ود دا پیسج آف ٹائم اس پرابلم پہ قابو پا لیا جائے.